دین صاحب نے ابھی بلایا تھا، تمام علماء کرام، تمام مسالک کے علماء کرام یہاں جمع ہیں، اور موجودہ کورونا وائرس کے سلسلے میں بہت تفصیلی ڈی ایم صاحب سے بات ہوئی، اور ہم لوگ اس کو سمجھتے ہیں اور مانتے ہیں کہ کورونا وائرس اگر تھوڑی بھی بے احتیاطی کی گئی تو اس ملک میں بہت وسفوٹک ثابت ہوا۔ پورے عالمی طور پر جس طرح سے یہ وبا پھیلی ہے، اور وہ کنٹری کے جو بہت بڑی اپنی ٹیکنالوجی سے پر ہیں وہ بھی ہل گئی، اس لیے یہاں آج بہت خاص میٹنگ ہوئی اور اس میں چند چیزیں طے ہوئیں۔ اس میں پہلی چیز تو یہ ہوئی ہے کہ ہر آدمی صفائی ستھرائی کا بہت زیادہ خیال رکھے، خاص طور پر مسلمان پانچ وقت اگر وضو کرتا ہے تو وضو میں وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو صفائی میں ہوتی ہیں۔ 24 گھنٹے ہم اپیل کرتے ہیں کہ ہر مسلمان چھوٹا بڑا مرد عورت با وضو رہے، اور وضو میں اچھے سے سنت کے مطابق وضو کر لے گا تو امید ہے کہ وضو کی برکت سے یہ چیز ٹل جائے۔ دوسری بات، اپنے گھر کی صفائی رکھے، جو اسلام میں بہت اہم حصہ ہے صفائی، اپنے گھر کے باہر گلی میں بھی صفائی رکھے، اور اپنے گھر کے اندر رہ کر اللہ کو یاد کرے، ذکر کرے، استغفار کرے، توبہ کرے اللہ سے، چونکہ جو وبا آئی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ ہی اس کو ٹالے گا بھی انشاءاللہ۔ تیسری بات، نمازوں کے متعلق آئی ہے، چونکہ سوشل ڈسٹینس بہت ضروری ہے، یہ وبا جیسا کہ بتایا جا رہا ہے اور یہ بھی بالکل فیکٹ ہے کہ ایک دوسرے کو چھونے کے ذریعے جا رہی ہے، ذرا سا بھی ٹچ ہوا اور وہ اس میں کہیں نہ کہیں وہ وائرس پایا گیا تو آگے یہ بہت مشکل ثابت ہوگا، اور اگر پھیل گئی اور کمیونٹی میں پھیل گئی تو اس کو کنٹرول کرنا انتہائی مشکل ہوگا۔ اس کے لیے ہم تمام علماء نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ تمام ضلع رامپور کی مساجد میں صرف امام، مؤذن اور اس کے علاوہ مسجد کمیٹی کے 3 لوگ، صرف 5 لوگ ہی نماز ادا کریں، باقی تمام حضرات اپنے گھروں میں با جماعت نماز ادا کریں، جہاں پر اذان کی آواز پہنچتی ہو وہاں اذان نہ دیں گھروں میں، تکبیر اور جماعت کریں، اور جہاں اذان کی آواز نہ پہنچتی ہو وہاں اذان بھی پڑھیں۔ نماز با جماعت گھر میں پڑھنے سے ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ آپ کو پورا ثواب ملے گا۔ بہت سارے علماء کرام نے اس پہ لکھا ہے کہ جان کو جوکھم میں ڈالنا یہ اللہ کو آزمانے کے مانند ہے، اور غلام اللہ کو آزمایا نہیں کرتے، جان بوجھ کر ہلاکت میں جانا یہ خودکشی کہلائے گی، نہ کہ بہت بڑی پہلوانی کہلائے گی۔ اس لیے بہت ہی عاجزانہ تمام مسلمان بھائیوں سے یہ اپیل کی جاتی ہے کہ آپ حضرات اپنے گھروں میں رہیں، گھروں میں نمازیں ادا کریں، اور یہ اللہ نے بہترین موقع دیا ہے آپ کو اپنا بہت کچھ سنبھالنے کا، گھروں میں رہ کے اپنے بچوں میں وقت گزاریں اور اللہ کو یاد کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ تمام حضرات اس سیریس پوائنٹ کو اتنا ہی سیریس لیں گے جیسا کہ ہم لوگ لے رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔